बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं सीधी खबर। 11 जनवरी 2026 इतवार का दिन, पाकिस्तान की सियासत में लेटेस्ट डेवलपमेंट्स और एग्जैक्ट खबर जो हकीकत पर मबनी है और खबर का वो पहलू जो कि कहीं ना कहीं किसी बायस में या पसंद नापसंद में खो जाता है। हमारी कोशिश है कि उसी एक पहलू पर हम बात करें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ग्राउंड मोबिलाइजेशन की तरफ बढ़ना चाह रही है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी पंजाब गए। पंजाब में जो एपिसोड हुआ वो हमने देखा। फिर उसके बाद जब वो कराची गए और सिंध के दौरे पर गए और कराची पहुंचे तो वहां पर सईद गनी ने आकर उनका इस्तकबाल किया, जिससे एक परसेप्शन मिला कि शायद सिंध में सुहेल आफरीदी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक डिफरेंट जो सूरत हाल है वो होगी और पंजाब वाला एपिसोड जो है वो शायद रिपीट ना हो। लेकिन ये जो एक सुहाना ख्वाब सा था और एक छोटी सी फेरी टेल थी, ये बहुत जल्दी अपने इख्तिताम को पहुंची और फिर नाइटमेयर जो है वो अब शुरू हो चुका है। एक जानिब तो कराची के अंदर लेटेस्ट क्या हो रहा है मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन वहीं दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के लिए पहली मरतबा जब से वो वज़ीर आला बने हैं उस वक्त से लेकर आज के दिन तक स्टेटमेंट्स बहुत सी आई होंगी, बहुत सी इल्ज़ाम तराशियाँ, एस्टैब्लिशमेंट, PTI, नून लीग, पीपल्स पार्टी, ऑल ऑफ दिस। बट पहला बड़ा कंक्रीट स्टेप जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला जो हैं उनके खिलाफ उठा लिया गया है। डिटेल्स एक एक करके डिस्कस करते हैं, लेकिन दरखास्त ये है कि इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। और हमारा ये नया यूट्यूब चैनल है जिस पर हम सियासत पर बात कर रहे हैं, इस यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे ये दरखास्त होगी कि इस चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा करना था कराची में। खैर इनिशली ये हुआ कि कराची एयरपोर्ट पर तो इस्तकबाल हो गया और अजरक भी पहना दी गई, सिंधी टोपी भी पहना दी गई और सिंध की हॉस्पिटैलिटी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिखाई, जिस पर PTI के हल्के भी इन कंपैरिजन टू व्हाट मरियम नवाज शरीफ डिड वो पीपल्स पार्टी की तारीफ कर रहे थे कि नहीं जी इन्होंने जमहूरी इक़दार जो है उनकी पासदारी की है। लेकिन अब 180 डिग्री का शिफ्ट आया है और जो ग्राउंड पे डेवलपमेंट्स हैं उनसे हमें ये समझ आ रही है कि वो जो एक हल्का सा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अपीरेंटली ताज़ा हवा का झोंका था, नाउ इट इज कमिंग टू एन एंड। इट हैज़ ऑलरेडी कम टू एन एंड बाय द वे, क्योंकि अब वही जो एक SOP है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकठ के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैलीज के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे के लिए, द सेम पॉलिसी प्रिवेल्स। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि इस सब के अंदर ये तासुर मिल रहा था कि शायद इधर से मुज़ाकरात आगे बढ़े, इधर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पॉलिटिकल स्पेस जो है वो पैदा हो जाए। लेकिन अब जो इकदाम हैं, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो वजीर दाखिला सिंध हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वार्निंग दी और कहा कि अगर शहर की किसी सड़क पर जलसा हुआ तो हुकूमत सिंध एक्शन लेगी। और इन्होंने कहा कि PTI के साथ कराची के अवाम नहीं है, इसलिए वो मैदान के बजाय रोड पर जलसा करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि इजाजत मिलने के बावजूद जलसा गाह छोड़कर रोड शो करने का इसरार बहानेबाजी है, ग्राउंड से बाहर जलसे की इजाजत नहीं मिलेगी। किसी भी सड़क पर जलसा होगा तो हुकूमत सिंध एक्शन लेगी। सिंध हुकूमत ने PTI को जहां जलसे की इजाजत दी वहीं PTI जलसा करेगी। वजीर दाखिला सिंध ने मजीद कहा कि हुकूमत की रिट को चैलेंज करने की हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी। उसके बाद हुआ यह है नाज़रीन इकराम कि नुमाइश चौरंगी पर पुलिस की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को हिरासत में लिए जाने का सिलसिला जारी है। नुमाइश के करीब आ गई जिना में मुजाहिरीन की पुलिस मोबाइल पर पथराव की एक फुटेज भी सामने आई क्योंकि कशीदगी बढ़ गई। मुश्तइल अफराद जो हैं वो पुलिस मोबाइल को रोक रहे थे और ऑब्वियसली पुलिस जो है उसने भी क्रैक डाउन किया। दोनों साइड्स जो हैं वहां पर एक बदमजगी जो है वो भी क्रिएट हुई। पुलिस ने PTI के कारकुनान को मुंतशिर करने के लिए शेलिंग जो है वो भी की। पुलिस के मुताबिक 30 कारकुनान को, अब ये पुलिस का वर्जन है कि जी जो कारकुनान है उन्होंने पहले हम पर पथराव किया और हमने बाद में शेलिंग की। कारकुनान का ये कहना है कि भाई हमने पथराव बाद में, हमारे पर शेलिंग जो है वो पहले की गई है, उसके बाद हमने बचने के लिए यहां पर जो है ये सब कुछ किया। पुलिस का वर्जन ये है कि हमने 30 कारकुनान को हिरासत में ले लिया जबकि एक पुलिस एहलकार मुजाहिरीन के तशद्दुद से जख्मी हुआ है, ये कहना था पुलिस का। अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि मज़ार कायद पर सुहेल आफरीदी का पहुंचना और ये सारे एपिसोड्स जो इस वक्त एक तरफ चल रहे हैं, कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे से पहले मज़ार कायद और इतराफ में पुलिस की भारी नफरी भी तैनात है। पीपल्स चौरंगी से मज़ार कायद आने वाली सड़क का एक ट्रैक और खुदादाद कॉलोनी से आने वाली सड़क के दोनों ट्रैक्स जो हैं वो बंद हैं। इसके अलावा गुरु मंदिर से नुमाइश सिग्नल तक जाने वाली सड़क जो है वो भी बंद कर दी गई है। दूसरी जानिब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर ने कहा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की कल वापसी है, सिंध हुकूमत आखिरी दिन बदमज़गी पैदा ना करे, जलसा मुकर्ररा वक्त और मुकर्ररा मकाम पर कानून के मुताबिक हम जमहूरी अंदाज में करना चाहते हैं। और फिर इन्होंने कहा कि जी कराची वालों से ये दरखास्त है कि खान के नुमाइंदे को और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला
کو مایوس نہ کیجیے گا, لوگ جو ہیں وہ بڑی تعداد میں پہنچیں. اب اس میں آپ نے 2-3 چیزیں سمجھ لینی ہے. ایک تو جو وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ وزیر اعلیٰ کے پی کی ایک ملاقات ہونی تھی, اس ملاقات سے وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی معذرت کر لی ہے. یعنی وہ جو ایک جیسچر جانا تھا کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے, جو کہ مریم نواز کے والے سے بھی کہا جاتا تھا کہ جی وہ پنجاب میں انہیں کسی بریک فاسٹ پر یا کسی میٹنگ پہ انوائٹ کر دیتی اور ایک اسپیس دے دیتی تو شاید اتنی ہائپ بھی نہ بنتی. لیکن جو پیپلز پارٹی انیشلی کرنا چاہ رہی تھی اور جو پیپلز پارٹی نے بعد میں کیا, اس سے ایک چیز جو ہمیں سمجھ آ جانی چاہیے وہ یہ ہے کہ سسٹم جس طریقے سے چل رہا ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے there is no political space as of yet. اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہیں انہوں نے الزام عائد کیا ہے کہ حیدرآباد سے کراچی واپسی پر راستے میں جگہ جگہ رکاوٹیں ڈالی گئیں اور 7.5 گھنٹے انہیں حیدرآباد سے کراچی پہنچنے میں لگے اور ویران راستوں پر انہیں دھکیلا گیا, راستہ روکا گیا. انہوں نے کہا کہ مجبوراً ہمیں ویران راستوں سے ہو کر کراچی پہنچنا پڑا, میں کراچی آ گیا ہوں, جلسہ ہوگا. میچ جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف اور آبویسلی اس وقت باقی جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے درمیان, اور ایک طرف سہیل آفریدی موبلائزیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں. پنجاب میں بھی ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کا جو سی ایم, دیکھیں اب یہ سی ایم جب آتے ہیں نا تو پھر اس طریقے سے کریک ڈاؤن ڈائریکٹلی آن دا سی ایم جو ہے وہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ ایک ملک کے اہم ترین صوبے کا سی ایم ہے. تو اس لیے جو سہیل آفریدی ہیں وہ ڈائریکٹلی میدان میں اتر رہے ہیں, لیکن جو کارکنان ہیں ان کی گرفتاری ضرور ہو رہی ہے. پنجاب میں بھی رپورٹ کی گئی تھی, سندھ میں بھی, اینڈ ناؤ واٹ از ہیپننگ آن گراؤنڈ اٹ شوز کہ بھائی پالیسی پنجاب سے لے کر سندھ تک ایک ہی ہے, اور آبویسلی بلوچستان میں بھی وہی ہے. کے پی میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے, وہاں پر معاملات ڈفرینٹ ہیں. اس کے علاوہ باقی پورے پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کے لیے پولیٹیکل اسپیس جو ہے وہ شرنک ہی ہوتی جا رہی ہے. وہ اسپیس بڑھتی ہوئی یا واپسی پی ٹی آئی اس اسپیس کو ریکلیم تو کرنا چاہتی ہے اپنی پولیٹیکل اسپیس کو, آبویسلی ہر پارٹی کی کوشش ہوتی ہے. اب اس میں ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو اب تک کا سب سے بڑا دھچکا پنجاب فورینسک سائنس لیبارٹری, یہ فورینسکس کرتے ہیں ویڈیوز کے اور باقی, اور اس کی جو فورینسک رپورٹ ہوتی ہے اسے عدالت کے اندر جینوئن مانا جاتا ہے اور اس پر پراپر طریقے سے پھر کام ہوتا ہے. پنجاب فورینسک سائنس لیبارٹری نے 9 مئی واقعات میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کامران بنگش, تیمور جھگڑا اور عرفان سلیم کی موجودگی کی تصدیق کر دی ہے. بیسکلی واقعہ کون سا ہے جس میں اب سہیل آفریدی سامنے آئے, کیونکہ یاد رکھیے گا عمر ایوب, صاحبزادہ حامد رضا, بڑے بڑے نام جو ہیں انہیں 9 مئی میں سزائیں ہو چکی ہیں, یاسمین راشد, سب کو, اور یہ لمبی لمبی سزائیں 10-10 سال, اور وہ نااہل بھی ہوئے ہیں. عمر ایوب بھی نااہل ہو گئے, صاحبزادہ حامد رضا بھی, کیونکہ وہ سزا یافتہ ہو گئے. اب پنجاب فورینسک لیبارٹری نے پشاور پولیس کی درخواست پر, انٹرسٹنگلی یاد رکھیے گا کہ پشاور پولیس رپورٹ کرتی ہے ٹو سی ایم کے پی, بٹ پشاور پولیس کی درخواست پر پنجاب فورینسک لیبارٹری نے 9 مئی واقعات کی ویڈیوز اور آڈیوز کے جو ویژولز ہیں ان کا تجزیہ کیا. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یو ایس بی میں موجود 16 ویڈیوز کا فریم بہ فریم تجربہ کیا گیا اور متعدد ویڈیوز میں کسی قسم کی ایڈیٹنگ کے شواہد نہیں ملے, صرف چند ویڈیوز میں لوگوں اور ٹیکسٹ کے اضافے کی نشاندہی کی گئی. سہیل آفریدی اور عرفان سلیم کی 2 ویڈیوز میں کلپس جوڑنے کے شواہد بھی آمنے سامنے آئے. سہیل آفریدی کی پروفائل تصویر کو 9 مئی کی ویڈیو سے ملا کر دیکھا گیا تو سہیل آفریدی کی پروفائل تصویر اور ویڈیو میں موجود شخص ایک ہی ہے. یہ بیسیکلی خیبر پختونخوا میں ریڈیو پاکستان کے آفس کے اوپر جو حملہ ہوا آن 9 مئی اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے. عرفان سلیم, اب یہ پنجاب فورینسک سائنس لیبارٹری کی رپورٹ میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں. عرفان سلیم کی پروفائل تصویر کی بھی ویڈیو میں موجود ہونے کی تصدیق ہو گئی. کامران بنگش کی پروفائل تصویر اور ویڈیو میں موجود شخص ایک ہی قرار دیے گئے, جبکہ تیمور جھگڑا کی پروفائل تصویر اور ویڈیوز میں موجود شخص میں مطابقت پائی گئی, یعنی یہ چاروں. رپورٹ میں بتایا گیا کہ تمام تجزیہ صرف ویژول مواد تک محدود رکھا گیا اور رپورٹ کی تیاری 19 دسمبر سے 23 دسمبر کے دوران مکمل کی گئی. انسداد دہشت گردی عدالت نے ریڈیو پاکستان حملہ کیس میں پولیس سے رپورٹ طلب کی تھی اور پولیس نے ویڈیو تجزیے کے لیے پنجاب فورینسک سائنس لیبارٹری جو ہے اسے یہ بھیجا تھا, یہ سیمپل جو ہے ویڈیو کا, عدالت کے حکم پر خیبر پختونخوا کی جو پولیس ہے اس نے. اور اب خیبر پختونخوا کی پولیس ایگزیکٹلی یہی رپورٹ, کیونکہ فورینسکس کی لیبارٹری صرف پنجاب میں ہی ہے اور اس کی سروس آئی ڈونٹ تھنک دیر از اے سروس ان خیبر پختونخوا, تو اب یہ جو رپورٹ ہے یہ عدالت میں پیش ہوگی. تو کیا سہیل آفریدی کو سزا یافتہ کر کے 9 مئی میں نااہل کیا جا سکتا ہے؟ اس ایک چیز کو بنیاد بنا کر آئی تھنک اس کے بھی چانسز, یا پھر ایک میسج کمیونیکیٹ غالباً کر دیا گیا کہ بھائی دس از آلسو سم تھنگ وچ کین ہیپن ٹو یو, اور یہ ایک امپورٹنٹ اسٹیپ ہے. اس اسٹیپ کو آپ اگنور نہیں کر سکتے امڈ آل دس موبلائزیشن ایفرٹ جو اس وقت چل رہا ہے. میں نے کوشش کی اس ولاگ میں ساری ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھوں, ایک نیوٹرل پکچر آپ کے سامنے رکھوں, تاکہ اصل چیز جو ہے اور جو ریئلسٹک خیالی پلاؤ نہیں, خواہش خبر نہیں, یہ چیزیں ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کے سامنے نہ رکھیں اور ہم ایگزیکٹ خبر جو ہے اس پر رہیں. کامنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے, کیونکہ سیاسی معاملات پر میری رائے سے زیادہ آپ کی رائے میٹر کرتی ہے, کیونکہ آپ عوام اس ملک کے اصل مالک ہیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.